کر دی جائے گی۔ تو ملتے ہیں دوستوں نیکسٹ ویڈیو میں، السلام علیکم۔اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، میں آپ کا قادری بھائی۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے اور ابھی تک آپ لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ نئی آنے والی ہر ویڈیو آپ کو مل سکے۔